जी, आज का जो टॉपिक है एक क्वेश्चन आता है पेपर के अंदर, डिफरेंशिएट बिटवीन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम सॉफ्टवेयर। सो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर में क्या डिफरेंस हो सकता है, ये हम आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये है कि सॉफ्टवेयर क्या चीज़ है। सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम्स इंस्ट्रक्टिंग अ कंप्यूटर टू डू स्पेसिफिक टास्क। तो पहली डेफिनेशन जो है वो तो यही कहती है कि सिंपल सी है कि यार जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, जो भी प्रोग्राम है जो कि कंप्यूटर को बता रहे हैं कि एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करना है। दूसरी क्या है कि सॉफ्टवेयर इज बेसिकली a generic term used to describe computer programs. In general, script, applications, programs, and a set of instructions are all terms often used to describe software. ठीक है। सॉफ्टवेयर हम मज़ीद जनरल, पहली डेफिनेशन जो है वो तो सिंपल है, हमने स्पेसिफिक कर दिया कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम्स हैं। अगर हम उसको जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं तो उसमें तमाम तर जो स्क्रिप्ट्स लिखते हैं, जो भी एप्लीकेशंस आ जाती हैं, जो भी प्रोग्राम्स बनते हैं कंप्यूटर के अंदर चल रहे हैं, वो सब के सब क्या कहलाएंगे, वो सॉफ्टवेयर कहलाएंगे। सो सॉफ्टवेयर को हम दो हिस्सों में क्लासिफाई कर सकते हैं, हम मेनली टू डिविजन्स बना सकते हैं। एक है सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सो अब हम देखते हैं कि यार इन इन दोनों में बुनियादी डिफरेंस क्या है। जो हमारा की पॉइंट है, की पॉइंट क्या है कि वो डिफरेंट डेफिनेशन में क्या फ़र्क है, डेवलपमेंट लैंग्वेज में क्या फ़र्क है, यूसेज में क्या फ़र्क है, इंस्टॉलेशन में क्या फ़र्क है, यूज़र इंट्रैक्शन में क्या फ़र्क है, डिपेंडेंसी में क्या फ़र्क है, और एग्जाम्पल क्या होगी। ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि डेफिनेशन क्या है। सिस्टम सॉफ्टवेयर इज द टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर विच इज़ द इंटरफेस बिटवीन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो हमारा सिस्टम है, जो हमारा हार्डवेयर है, जो कंप्यूटर मशीन है, एक सिंपल मशीन है, इसको ऑपरेट कर रहा है सिस्टम, सॉरी, जो सॉफ्टवेयर ऑपरेट कर रहा है, उसके दरमियान और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के दरमियान एक इंटरफेस का किरदार अदा करता है। ठीक है। पहली चीज़ क्या है कि वो इंटरफेस है। इंटरफेस किसके दरमियान है? सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के दरमियान। जबकि डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? ऑन द अदर हैंड, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इज द टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर विच रन्स एज पर यूज़र रिक्वेस्ट। सो जो दूसरी कैटेगरी है वो क्या कहती है कि यूज़र रिक्वेस्ट के मुताबिक ये सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रन करता है, एंड इट रन्स ऑन द प्लेटफॉर्म विच इज़ प्रोवाइडेड बाय द सिस्टम सॉफ्टवेयर। हमने जो पिछली डेफिनेशन देखी है सिस्टम सॉफ्टवेयर की, उसमें हम ये कह रहे हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को सिस्टम के साथ कौन मिला रहा है? सिस्टम सॉफ्टवेयर मिला रहा है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की जो डेफिनेशन है उसमें भी हम यही बात कहते हैं कि एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को। अच्छा, अब सेकंड की पॉइंट है हमारा डेवलपमेंट लैंग्वेज। In general, system software are developed in low-level language, which is more compatible with the system hardware in order to interact with. ठीक है। सो इन जनरल क्या होता है कि जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो लो लेवल लैंग्वेज में बनाया जाता है। लो लेवल लैंग्वेज में बनाने का मकसद क्या है कि जो मशीन है उसके साथ इजीली इंटरेक्ट कर सके, इजीली कंपैटिबल हो जाए। ठीक है। हमने ये पहले पढ़ा था कि लो लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज क्या है। लो लेवल लैंग्वेज वो है जो कि मशीन से करीब तर होती है, और जो हाई लेवल लैंग्वेज है वो इंसानों से करीब तर होती है। ठीक है। जब सिस्टम सॉफ्टवेयर जो कि उसने मशीन को ऑपरेट करना है, तो उसको मशीन लैंग्वेज से मशीन के साथ कंपेटेबल होना चाहिए, उसके करीब होना चाहिए। इसी वजह से सिस्टम सॉफ्टवेयर को ज़्यादातर लो लेवल लैंग्वेज में डेवलप किया जाता है। While in case of application software, high level language is used for their development, and as they are developed as some specific purposed software. जो दूसरी कैटेगरी है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, वो क्या है? वो हाई लेवल लैंग्वेज में बनाई जाती है, क्योंकि हमने उसको एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज़ करना है, और वो जो स्पेसिफिक पर्पस है वो यूज़र रिक्वेस्ट के मुताबिक है। जहाँ पर यूज़र रिक्वेस्ट आ गई, जहाँ पर यूज़र आ गया, वहाँ पर हमें हाई लेवल लैंग्वेज में डेवलप कर रहे हैं, और जहाँ पे मशीन आ जाती है वहाँ पर हम लो लेवल लैंग्वेज में डेवलप कर रहे हैं।
اوکے، تھرڈ کی پوائنٹ ہے اس کا یوسیج. سسٹم سافٹ ویئر از یوز فار آپریٹنگ کمپیوٹر ہارڈ ویئر. سو سسٹم سافٹ ویئر ہم کس کے لیے یوز کرتے ہیں؟ کمپیوٹر ہارڈ ویئر کو آپریٹ کرنے کے لیے. یعنی جو ہمارے نارملی جو آپریٹنگ سسٹمز ڈیولپ کیے گئے ہیں وہ سارے کے سارے کس کیٹیگری میں آتے ہیں؟ وہ آتے ہیں سسٹم سافٹ ویئر کی کیٹیگری. آن دا ادر ہینڈ اپلیکیشن سافٹ ویئر از یوزڈ بائی یوزر ٹو پرفارم اسپیسیفک ٹاسک. ٹھیک ہے. تو ایک ڈفرنس جو ہم شروع سے دیکھتے آ رہے ہیں وہ ڈفرنس کیا ہے کہ جو سسٹم سافٹ ویئر ہے اٹ از ریلیٹڈ ٹو کمپیوٹر مشین اور کمپیوٹر ہارڈ ویئر اور ان جنرل سسٹم. اور جو اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے وہ ان جنرل یوزر کے ساتھ اس سے ریلیٹڈ ہے. پھر آ جاتے ہیں انسٹالیشن. سسٹم سافٹ ویئر آر انسٹالڈ آن دا کمپیوٹر وین آپریٹنگ سسٹم از انسٹالڈ. ٹھیک ہے. انسٹالیشن کی ٹائمنگ کا بھی فرق ہے. جس وقت ہم آپریٹنگ سسٹم انسٹال کرتے ہیں تو ساتھ ہی ہمارا سسٹم سافٹ ویئر انسٹال ہو جاتا ہے کیونکہ آپریٹنگ سسٹم کا ایک پارٹ ہے سسٹم سافٹ ویئر. ہم ان جنرل تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ یار آپریٹنگ سسٹم ہی سسٹم سافٹ ویئر ہے بٹ آپریٹنگ سسٹم ہیز سم ادر پرپسز. سو ہم جو سسٹم سافٹ ویئر ہے ہم اس کو ہم ریلیٹ کس چیز سے کر رہے ہیں کہ فردر ہم لو لیول پہ چلے جاتے ہیں مشین کی طرف چلے جاتے ہیں. سو جو بھی انٹریکشن یا آپریٹنگ سسٹم کے اندر جو بھی کوڈ لکھا گیا ہے مشین کو آپریٹ کرنے کے لیے یا مشین کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کے لیے وہ سارے کا سارا کیا کہلائے گا؟ سسٹم سافٹ ویئر کہلائے گا. آن دا ادر ہینڈ اپلیکیشن سافٹ ویئر آر انسٹال اکارڈنگ ٹو یوزر ریکوائرمنٹس. ٹھیک ہے. جبکہ اپلیکیشن سافٹ ویئر جیسے کہ ایم ایس ورڈ ہے، ایم ایس ایکسل شیٹ ہے، پی ڈی ایف ہے، تو یہ ہمارے روزمرہ کی یوز کی چیزیں ہیں. اس کے علاوہ اور بھی ہو سکتے ہیں. اگر ہم نے کوئی اسپیسیفک گیم کھیلنی ہے تو ہم اس کو انسٹال کر لیتے ہیں تو وہ اکارڈنگ ٹو یوزر ریکوائرمنٹ جو ہے وہ اپلیکیشن سافٹ ویئر کو انسٹال کیا جاتا ہے. پھر آ جاتا ہے یوزر انٹریکشن. ایز مینشن ان ابو پوائنٹس سسٹم سافٹ ویئر آر اسپیسیفک ٹو سسٹم ہارڈ ویئر سو لیس اور نو یوزر انٹریکشن اویلیبل ان کیس آف سسٹم سافٹ ویئر. سو ہم نے کیا کیا، جو ہمارا سسٹم سافٹ ویئر ہے وہ اسپیسیفک ہو جاتا ہے یعنی کہ وہ لمٹ ہو جاتا ہے سسٹم ہارڈ ویئر کے ساتھ. ٹھیک ہے. سسٹم ہارڈ ویئر کے ساتھ جب بھی ہماری انفیکشن ہوگی تو وہ انفیکشن سسٹم سافٹ ویئر کی کیٹیگری میں آئے گی. ٹھیک ہے. اگر ہم یوزر انٹریکشن کے پوائنٹ آف ویو سے ڈفرینشیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم یہ کہیں گے کہ جو سسٹم ہارڈ ویئر کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہے سافٹ ویئر وہ سسٹم سافٹ ویئر کہلاتا ہے، جبکہ جو یوزر کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہے وہ اپلیکیشن سافٹ ویئر کہلاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، پھر آ جاتا ہے ڈپینڈنسی. نیکسٹ کی پوائنٹ ہمارا ڈپینڈنسی ہے کہ ڈپینڈنسی کے پوائنٹ آف ویو سے سسٹم سافٹ ویئر اور اپلیکیشن سافٹ ویئر میں کیا ڈفرنس ہے. سسٹم سافٹ ویئر کین رن انٹر ڈپینڈنٹلی. اٹ پرووائڈ پلیٹ فارم فار رننگ اپلیکیشن سافٹ ویئر. سو سوری، میں نے غلط پڑھا، انڈیپینڈنٹلی. تو سسٹم سافٹ ویئر کیا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی رن کرتا ہے اور وہ اپلیکیشن سافٹ ویئر پرووائڈ کرتا ہے، جبکہ جو آپ کا اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے اٹ کین ناٹ رن انڈیپینڈنٹلی. ٹھیک ہے. بڑی سمپل سا ہے کہ جو ہم شروع سے بات کرتے آ رہے ہیں کہ اپلیکیشن سافٹ ویئر ہمیشہ سسٹم سافٹ ویئر کے اندر رن کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ تبھی رن کر سکتا ہے اپلیکیشن سافٹ ویئر جب ایک سسٹم سافٹ ویئر اویلیبل ہوگا اور رننگ پوزیشن میں ہوگا. سو سسٹم جو اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے وہ ڈپینڈنٹ ہو گیا سسٹم سافٹ ویئر کے اوپر، جبکہ سسٹم سافٹ ویئر کے کو ایسی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی ہم کمپیوٹر اسٹارٹ کرتے ہیں تو آپریٹنگ سسٹم اسٹارٹ ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی سسٹم سافٹ ویئر جو ہے وہ رن کرنا شروع ہو جاتا ہے. سو اپلیکیشن جو سسٹم سافٹ ویئر ہے جو کہ مشین کو کنٹرول کر رہا ہے، مشین کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا ہے، اٹ از این انڈیپینڈنٹ اینٹی. ٹھیک ہے. یہ بالکل انڈیپینڈنٹ کیٹیگری ہے جو کہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہا ہے. پھر ہم ایگزامپلس دیکھتے ہیں کہ ایگزامپلس میں سسٹم سافٹ ویئر اور اپلیکیشن سافٹ ویئر میں کیا فرق ہے. سم ایگزامپلس آف سسٹم سافٹ ویئر آر کمپائلر، اسمبلر، ڈیبگر، ڈرائیور. یہ ساری کیٹیگریز کے کس میں آ جاتی ہیں؟ سسٹم سافٹ ویئر میں آ جاتی ہے. کمپائلر اٹ از یوزڈ فار کمپائلنگ a certain language. Assembler is used for assembly.
purposes and جبکہ اپلیکیشن سافٹ ویئر کہاں کون کون سے ہیں، جیسے ورڈ پروسیسر ہے، ویب براؤزر ہے، میڈیا پلیئر ہے. سو آپ کو میڈیا پلیئر کی کب ضرورت ہے؟ جب آپ نے کوئی مووی پلے کرنی ہے، کوئی ویڈیو پلے کرنی ہے. ویب براؤزر کی کب ضرورت ہے؟ جب آپ نے کوئی انٹرنیٹ براؤزنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے. سو یہ تو ہو گیا اپلیکیشن سافٹ ویئر اور سسٹم سافٹ ویئر کے درمیان ڈفرنس کیا ہے. ٹھیک ہے. سو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں نیکسٹ کوشچن کو ڈسکس کروں گا. تھینک یو.